اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب کرنا. مجھے بہت زور تھا آج, میں آپ لوگوں سے دعا کی گزارش کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اختر کو صحت, توانائی, قوت بیان, حسن بیان, شرف قبول بیان, اخلاص در بیان نصیب فرمائے, اور میرے بیان میں اللہ سبحانہ تعالیٰ شان تجلیات استباعیہ جذب کی شان پیدا کر دے. جو میری بات سنے اختر بھی ہے خدا آپ کا بن جائے 100%, اور سننے والے میرے بیان کو آپ کے بن جائے. اے خدا, ہم بلاتے تو ہیں سب کو, مگر اے رب کریم ہم پر بن جائے کچھ ایسے کہ بنائے نہ بنے. اللہ ہم سب کو اپنا بنا لے خاص. اسی لیے میں کہتا ہوں محبت کی دو قسمیں ہیں, ایک مختار محبت, ایک مجبور محبت. اللہ ہم سب کو اپنا مجبور محبت بنا کہ ہم بھاگنا بھی چاہیں تو آپ سے نہ بھاگ سکیں. خاص کر جو میرے ساتھ محبت رکھتے ہیں, رفاقت کرتے ہیں, اللہ کسی کو نہ مجھ کو محروم فرمانا ان کو محروم فرمانا, اور جو بھی خانقاہ آوے محروم نہ جاوے, جو بھی خانقاہ آوے محروم نہ جاوے. اور اللہ تعالیٰ دعا کیجئے اس خانقاہ کو اللہ ہمیشہ آباد رکھے, ہمارے خاندان و ذریات میں اللہ ہمیشہ اولیاء اللہ پیدا فرمائے, اور اس خانقاہ کو ہمیشہ گرم رکھے, کبھی یہ خانقاہ خالی نہ ہو. یا رب العالمین آپ کی رحمت سے, اپنے فضل و کرم سے, اور جلد سے جلد ہم سب کو گنہگار زندگی سے پاک فرما کر اللہ والی حیات سے آشنا فرما دے. الحمدللہ. اور جب تک ایسی نہ ہو استغفار توبہ سے اللہ توفیق تلافی کی توفیق عطا کرے. صلی اللہ علیہ وسلم.